हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा बाप की अगापे मोहब्बत में गवाही टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन की बहुत सलामती हो। हम अपने पूरे दिल से आपको आपके फेवरेट शो ख़वातीन बाइबल में वेलकम कहते हैं और खुदावंद ज़ुल जलाल खुदा के नहायत मशकूर हैं कि वो हर रोज़ हमें न्यू अपॉर्चुनिटीज़ और न्यू बरकतों से, न्यू ब्लेसिंग्स से आसूदा करता है। मेरा ईमान है कि जिस तरह से गुज़िश्ता प्रोग्राम से, गुज़िश्ता एपिसोड से आप बरक़ात को रिसीव करते आए हैं और अपनी ज़िंदगी में एक ग्रेट रिवाइवल और ग्रेट चेंज को देखते आए हैं, तो आज का एपिसोड भी आपके लिए है। आज का एपिसोड भी नौजवान ज़िंदगियों के लिए है। तो जितने भी मेरे व्यूअर्स मुझे देख रहे हैं, मैं आप सबसे अपील करना चाहूँगी कि अपने चंद मिनट्स हमें दे दीजिए, अपने सिर्फ 30 मिनट्स हमें दे दीजिए और हमारा ईमान है कि ये 30 मिनट्स आपकी ज़िंदगी के लिए एक ग्रेट चेंज का बाइस होंगे। हमेशा की तरह आज भी हमने अपने सेट्स पर खुदा की बहुत ही बाबरकत बेटी को मदहू किया है, जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है। खुदा अपनी बेटी को नौजवानी के दिनों में अपने जलाल के लिए खूब सर्फ और खर्च कर रहा है। इनका नाम इवेंजलिस्ट फरीहा खान मसीह है, जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं है और ये ग्रेस ऑफ गिविंग मिनिस्ट्रीज़ की CEO हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं मंसूर ऑर्फन हाउस की। और एज अ प्रोफेशन ये अपनी खिदमत एज अ रिसोर्स टीचर सर अंजाम दे रही हैं और मेरा दिल खुदा की शुक्रगुज़ारी से भरा है। सिस्टर फरीहा खान, हम आपको वेलकम कहते हैं आज के ख़वातीन बाइबल एपिसोड में। थैंक यू सो मच सिस्टर। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सबसे पहले खुदावन की और उसके बाद आपकी कि आपने अपना प्लेटफॉर्म मेरे साथ शेयर किया और मुझे इनवाइट करने के लिए थैंक यू। प्रेज़ द लॉर्ड, थैंक यू। सो मेरे अजीज़ों, आज जिस टॉपिक के बारे में मैं और आप हम सब मिलकर सीखेंगे वो है अपनी जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद कर। वाइस की किताब उसके 11वें बाब में लिखा है, ए जवान, तू अपनी जवानी में खुश हो और उसके अयाम में अपना जी बहला और अपने दिल की राहों में और अपनी आँखों की मंजूरी में चल। लेकिन याद रख कि इन सब बातों के लिए खुदा तुझको अदालत में लाएगा। सो मेरे अजीज़ों, कबल इससे कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, आए हम अपने आप को खुदा के हैंड ओवर करें ताकि आज का एपिसोड मेरे और आपके लिए सीखने का बाइस हो और महज हम इन बातों को सीखें ना, बल्कि सीख कर इन पर अमल भी करने की कोशिश करें। सो आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और अपनी आंखें बंद करें। हालेलुया। आसमान और ज़मीन कोई कायनात के बनाने वाले खुदा, ए बादशाहों के बादशाह, ए यहोवा पाक खुदा, हम दिल और दिल की अतः गहराइयों से आपकी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद इस खूबसूरत लम्हा के लिए जो आपने हमारी ज़िंदगियों में बख्श रखा है। खुदावंद ख़वातीन बाइबल के इस खूबसूरत सेट्स के लिए, खुदावंद इस प्रोग्राम के लिए जो कि खुदावंद बथेरी रूहों की बहाली के लिए, बथेरी रूहों की मोटिवेशन के लिए डिज़ाइन किया गया है। खुदावंद इस प्रोग्राम का मकसद बथेरी रूहों को, बिलखसूस नौजवान ज़िंदगियों को, बिलखसूस ऐसी ख़वातीन को जो खुदावंद अपने आप को कमज़ोर समझती हैं या अपने आप को हकीर समझती हैं, ए खुदावंद इस प्रोग्राम के वसीले से वो दलेर हों, वो दलेरी पाएँ। ए रब्बुल फाज खुदा, मेरा ईमान है कि आपने ऐसा कर दिया है। खुदावंद अपनी बेटी खुदावंद मिसेस शबाना सरफराज को अपने जलाल के लिए खूब कसरत से इस्तेमाल कीजिए। गवाही टेलीविज़न की हदूद को बढ़ाइए। खुदावंद टॉप टू बॉटम एक एक मैनेजमेंट के लिए, खुदावंद मेंबर्स के लिए आपकी बरकत और बरकत की दुआ मांगते हैं। खुदावंद मैं अपने आप को, आपकी बेटी सिस्टर फरीहा को आपके कवी हाथों में छुपा देती। खुदावंद आज हमारा मिल बैठना, बातचीत करना, गुफ्तगू करना हम तमाम ज़िंदगियों के लिए कसरत से बरकत का बाइस ठहरे हैं खुदावंद, और जितनी भी गुफ्तगू हो वो बेफल नहीं बल्कि वो बाफल ठहरे है खुदावंद। मेरा ईमान है और हमारा ईमान है कि आपने ऐसा कर दिया है। ये सब कुछ बड़े ईमान से मांगती और पालती खुदा के इकलौते बेटे यस्सु अल मसीहा के नाम में, आमीन। मेरी एक बहुत ही
फेवरेट आयत है जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगी। यसु मसीह ने कहा कि तुम दुनिया का नूर हो और नूर तारीकी में चमकता है। यसु मसीह ने हमें नूर कहा है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अपनी किसी भी डिसेबिलिटी को लेकर बैठ ना जाएं, बल्कि उठें और खुदा के जलाल के लिए अपने आप को सर्व और खर्च करें। सो सिस्टर फरीहा, मैं आपकी तरफ आऊँगी। हर एक बनिनो इंसान की ज़िंदगी में खुदा ने एक ना एक ऐसा ज़रूर टर्निंग पॉइंट रखा होता है जिसकी वजह से वो खुदा के करीब आता है या खुदा के करीब आती है। मैं अमूमन इस बात को कहती हूँ कि मसीही घराने में पैदा होना और मसीह की पहचान रखना, ये दोनों अलग बातें हैं और ये दोनों अलग चीज़ें हैं। सो प्लीज़ आप अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करें कि कब और किस एज में आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया। आमेन। और ऐसा ही है कि मैं बॉर्न क्रिश्चियन हूँ, लेकिन मुझे कभी भी, टू बी ऑनेस्ट, मुझे कभी भी अपने मसीह होने पे फ़ख्र नहीं होता था, ठीक है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि मसीह घराने में पैदा हो जाना काफ़ी नहीं है, खुदा के साथ एनकाउंटर होना बहुत ज़रूरी है। और इसी तरीके से मेरा भी एनकाउंटर हुआ खुदावन यसु मसीह के साथ, और वो मेरा टर्निंग पॉइंट था कि फिर मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। तो आई वॉज़ 14-15 जब मैंने खुदावन यसु मसीह को कबूल किया, और मेरे वसीले पे मेरा पूरा घराना खुदावन के पास आया। और ऐसा कुछ इंसिडेंट हुआ कि आई गॉट पोजेस्ड, मैं बदरू गिरफ्तार हो गई थी। और हम वो मसीह थे कि हम साल में एक दफ़ा सिर्फ चर्च जाते थे, और वो सिर्फ क्रिसमस चर्च जाते थे। उसके अलावा कोई वी आर नॉट विलिंग कि हम चर्च वगैरह जाएं। तो ये सब था। और फिर जब मैं बदरू गिरफ्तार हुई, और फिर वही हम लोग थे जो साल में एक दफ़ा चर्च जाते थे। फिर हम दिन में कोई इबादत नहीं छोड़ते थे, हमारे घर पे बैक टू बैक मीटिंग्स होती रहती थी। हम पूरी फैमिली बैठते थे, रात को भी हमने उठ जाना और दोपहर में भी हमने दुआ के लिए बैठना कि बस किसी भी तरीके से मुझे शिफा मिल जाए, मैं आज़ाद हो जाऊं। और फिर खुदावन ने मुझे आज़ाद किया इन सारी चीज़ों से। और फिर मेरा पूरा घराना खुदावन की तरफ आ गया। आज मेरी बहनें वर्शिपर हैं, मेरी मम्मा इवेंजलिस्ट हैं, मैं इवेंजलिस्ट तौर पर खुदावन की खिदमत कर रही हूँ, मेरे बाबा जानी इवेंजलिस्ट हैं। तो बस ये टर्निंग पॉइंट था कि फिर हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा। और बहुत सारे मेरे बहन भाई जानते हैं जो कि मुझसे वाकिफ़ हैं कि मुझे एलोपेशिया यूनिवर्सालिस है। ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है कि जिसमें पूरी बॉडी के बाल ख़त्म हो जाते हैं। तो मुझे भी तमई के बेटे बरतमई की तरह ये बात समझ आ गई थी कि जो उसे आंखें दे सकता है, जिस तरह बरतमई को समझ आ गई थी कि जो मुझे आंखें दे सकता है वो मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। तो मुझे भी ये बात समझ आ गई थी कि जो मुझे बदरूहों से आज़ाद कर सकता है, जो मुझे रिहाई दे सकता है, वो मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। मुझे पता है कि वो मुझे बाल दे या वो मुझे बाल ना दे, वो मेरा खुदा है। मेरी मोहब्बत उससे कम नहीं होने वाली। जिस तरह आपने प्रोग्राम के आगाज़ में ही कहा था कि अपनी डिसेबिलिटी को लेके ना बैठ जाएं, तो मेरा बाल ना होना मुझे लेके बैठ नहीं सका, मेरा बाल ना होना मुझे खुदा से दूर नहीं कर सका, मुझे मेरी कॉलिंग से नहीं हटा सका। तो ये खुदावन का शुक्र है। प्रेज़ द लॉर्ड। बहुत पावरफुल टेस्टिमनी आपने खुदा की खादमा से, खुदा की बहुत प्यारी बेटी से सुनी, और मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है कि खुदा अपने लोगों को इस तरह से एनकरेज करता है कि अगर कभी वो अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्वीयर कंडीशन से भी, स्वीयर सिचुएशन से भी गुज़र रहे हों, लेकिन हमारा खुदा हौसला बख्शने वाला खुदा है। वो कहता है कि तू मत डर, तू खौफ ना खा, मैं तेरे साथ हूँ। सो मेरे अजीज़ों, चाहे आप दुख में हैं, चाहे आप परेशानी में हैं, चाहे आप मुसीबत में हैं, एक मेरी बात को हमेशा अपने जहन में रखिएगा कि वो खुदा जिसने आपको पैदा किया है, वो खुदा जो आपकी रग रग से वाकिफ़ है, वो आपकी एक एक चीज़ को, आपकी एक एक मुश्किल को, परेशानी को दूर करने की कुदरत रखता है। आपको क्या करना है? आपको सिर्फ उस पर कामिल भरोसा और कामिल तवक्कुल रखना है। और जिस तरह से सिस्टर ने अपनी टेस्टिमनी को शेयर किया कि वो रुक नहीं गई, वो बैठ नहीं गई, बल्कि वो उठी। मुझे मार्टिन लूथर की एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर याद आ रही है। मार्टिन लूथर कहते हैं कि अगर आप दौड़ नहीं सकते तो आप चलना शुरू कीजिए, अगर आप चल नहीं सकते तो आप रेंगना शुरू कीजिए, लेकिन आप रुके नहीं।
زندگی رکنے کا نام نہیں ہے, زندگی چلنے کا نام ہے. ہاللویا. سو لیٹس کم ٹو دا آر ٹاپک. سسٹر, جو جیسا کہ ہم نے بیان کیا ہے کہ آج ہم سیکھ رہے ہیں, میں اور آپ مل کر سیکھ رہے ہیں اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کو یاد کر. سو سسٹر فریحہ, میرا آپ کے ساتھ پہلا سوال یہ ہے کہ ایک مسیحی نوجوان خدا کے ساتھ اپنا شخصی تعلق کیسے استوار کر سکتا ہے؟ بہت ہی زبردست سوال ہے یہ, اور میں بتانا چاہتی ہوں کہ اگر کسی انسان کے ساتھ بھی ہمیں اپنا اگر تعلق اسٹرانگ کرنا ہے یا خداوند کے ساتھ اپنا تعلق اسٹرانگ کرنا ہے تو کمیونیکیشن بہت ضروری ہے, بات چیت بہت زیادہ ضروری ہے. اور ہم خداوند سے بات کس طرح کر سکتے ہیں؟ دعا کے ذریعے. تو اگر ہم اپنا تعلق خدا کے ساتھ اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی دعاؤں کو بڑھانا ہوگا, ہمیں دعائیں کرنی ہوں گی. اور صرف سنڈے کے سنڈے چرچ جانے سے تعلق نہیں اسٹرانگ ہوگا, صرف گیت سن لینے سے, کلام پڑھ لینے سے اور 15 منٹ کی دعا کرنے سے ہمارا رشتہ خداوند کے ساتھ کبھی بھی, ہمارا تعلق خدا کے ساتھ کبھی بھی اسٹرانگ نہیں ہو سکتا. ہمارا تعلق خداوند کے ساتھ اسٹرانگ ہوتا ہے جب ہم ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں اس کے ساتھ, جب ہم اس کے کلام کو صرف سنتے نہیں ہیں بلکہ اس کے مطابق اپنی زندگی بھی گزارتے ہیں, تو ہمارا تعلق خداوند کے ساتھ اسٹرانگ ہوتا ہے. میں کچھ پوائنٹ شیئر کرنا چاہوں گی. ٹاک ٹو گاڈ ایوری ویئر. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا تعلق خداوند کے ساتھ اسٹرانگ ہو تو ہر وقت ہمیں خدا سے بات کرنی بہت ضروری ہے. ہماری جو تار ہے نا, ہر وقت خدا کے ساتھ جڑی رہے. اب آپ سوچیں گے جیسے کوئی بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہر وقت بات, میری ہر وقت بات ہوتی ہے خدا کے ساتھ, اور بہت سارے میرے بہن بھائی ایسے ہوں گے جو ہر وقت بات کرتے ہوں گے. اب میں نے اپنی روٹین میں شامل کر لیا ہے کہ میں کبٹ کھول کے بھی بولتی ہوں خداوند یہ پہنوں یا وہ پہنوں, خدا میں یہ پریس کرنے لگی ہوں. یہ میں نے اپنی ہیبٹ میں اب شامل کیا ہے کہ میں خدا سے پوچھوں, جو مجھے پہننا بھی ہے میں وہ بھی خدا سے پوچھوں. یہ اس سے بہتر ہے کہ ہم لوگوں کو کال کر کے بولیں کہ یہ پرابلم آ گئی ہے, یہ مشکل آ گئی, اس میں سے کیسے نکلیں. آپ خداوند کے آگے اس بات کو رکھو کہ ابا یہ پرابلم ہو رہی ہے, اسے کیسے اوور کم کروں. ابا یہ سبجیکٹ نہیں سمجھ آ رہا ہے, اس سبجیکٹ میں مشکل ہو رہی ہے, اس کو مجھے بتاؤ. آفس میں کوئی پرابلم آ رہی ہے, اب خداوند کے آگے رکھو. ایوری ٹائم ٹاک ٹو گاڈ. ہر وقت آپ کی تار خدا کے ساتھ جڑی رہے, چلتے پھرتے کروٹ بھی آپ لے رہے ہیں, آپ بات چیت, آپ کا تعلق بنا رہے خداوند کے ساتھ. اور میرا نیکسٹ پوائنٹ ہے لسن ٹو گاڈز وائس اینڈ پریکٹس اوبیڈینس. کوئی بھی ریلیشن شپ ہوتا ہے اس میں بھی 2 ویز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. صرف اپنی سنانی نہیں ہوتی ہے, اگلے کی سننی بھی ہوتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ تعلق بحال رہے, رشتہ قائم رہے, تو سننا بھی بہت ضروری ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں خدا کے ساتھ تعلق بحال رہے تو صرف خدا کو سنانی نہیں ہے, اس کی سننی بھی ہے. اور صرف اس کی سننی نہیں ہے, جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں پھر ہم اس کے تابع ہو جائیں اور اس کے اکارڈنگ پھر اپنی زندگی گزاریں. خداوند سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتا ہے. خدا تابع داری کو مانگ رہا ہوتا ہے, خدا بولتا ہے, لیکن ہم سننے میں فیل ہو جاتے ہیں سسٹر, کیونکہ ہم بہت ساری چیزوں سے ڈسٹریکٹڈ ہوئے ہیں. سوشل میڈیا, ریلیشن شپس, لڑکا لڑکی کا ریلیشن شپس, دوستوں کا ریلیشن شپس, ٹی وی, سوشل میڈیا. خدا بولتا ہے, لیکن اس کے لیے ساری چیزیں ہمیں چھوڑنی پڑیں گی تاکہ ہم فوکس ہو سکیں, کیونکہ خدا کی آواز سم ٹائم بہت دھیمی ہوتی ہے. تو خدا چاہتا ہے, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا تعلق خدا کے ساتھ اسٹرانگ ہو جائے تو صرف سنانا نہیں بلکہ خدا کی سننا بھی ہے. صرف سنانا نہیں ہے, صرف خدا کے سامنے اپنی لمبی فہرست دعاؤں کی نہیں رکھ دینی ہے بلکہ خدا کی بھی سننی ہے. باتوں کا سلسلہ اسی طرح سے جاری رکھیں گے. اب وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, آپ کہیں مت جائیے گا. اسٹے ٹیونڈ وتھ خواتین بائبل. ویلکم بیک ویورز. ہم بات کر رہے ہیں اے جوان اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کو یاد کر. اور بریک سے پہلے ہم جن باتوں کو سیکھ رہے تھے, سسٹر نے کہا کہ دعا کرنا اور خدا کے ساتھ کنیکشن بحال کرنا کتنا زیادہ اہم اور کتنا زیادہ ضروری ہے. میں ایک بات آپ کو کہنا چاہوں گی, پریئر از ناٹ این ایمرجنسی کال. یہ کوئی ایمرجنسی کال نہیں ہے کہ آپ کے اوپر کوئی مصیبت آ گئی, آپ کے اوپر کوئی پریشانی آ گئی تو آپ نے فوراً سے خدا کو کال کیا, فوراً سے دعا میں بیٹھ گئے, فوراً سے لوگوں کو کہنا سٹارٹ کر دیا کہ ہمارے لیے دعا کریں, ہمارے لیے دعا کریں. میک اٹ یور لائف سٹائل.
اپنی دعا کو اپنا لائف سٹائل بنا لیں, اپنا طرز زندگی بنا لیں, جس طرح سے سسٹر نے اپنا ریئل واقعہ پیش کیا کہ وہ چلتے بیٹھتے اٹھتے کھانا کھاتے ایون ویئرنگ کرتے ہوئے بھی وہ خدا کو یاد کرتی ہیں. یہ ہے نوجوانی کے دنوں میں خدا کو یاد کرنا. سسٹر فریحہ, ہم نیکسٹ کوشچن کی جانب بڑھیں گے. وہ یہ ہے کہ جوانی کی عبادت کو بائبل مقدس میں کیوں زیادہ فوقیت دی گئی ہے؟ خداوند کے کلام میں لکھا ہے وائس کی کتاب میں, اپنی جوانی کے دنوں میں ہمیں اپنے خالق کو یاد کرنا ہے. جوانی کی عبادت کو بائبل میں اس لیے زیادہ فوقیت دی گئی کیونکہ جب ہم نوجوان ہوتے ہیں نا تو ہم پہ گناہ کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم ایزیلی گناہ میں گر جاتے ہیں, اور زناکاری کے گناہ میں, ٹھیک ہے, اور ڈرگس ایڈکٹڈ, ٹھیک ہے, پیسے, دنیا کی عیش و عشرت, لالچ, پیسہ آنا چاہیے, ٹھیک ہے, اب وہ جس بھی طریقے سے کمایا جائے پیسہ آنا بہت ضروری ہے. اور بہت سارے نوجوانوں کی اگزامپلز ہیں جو ہمیں بائبل میں ملتی ہے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جنہوں نے اپنی نوجوانی خداوند کے خوف میں گزاری, ٹھیک ہے, خدا کے ساتھ فیتھفل رہے, اور پھر خداوند نے بڑے بڑے اسائنمنٹس دیے انہیں. خداوند نے ان کو اپنے بڑے جلال کے لیے ایک بڑی گواہی کے ساتھ پھر کھڑا کیا, جس میں ہمیں ایک ایگزامپل ملتی ہے یوسف کی بھی, ٹھیک ہے. جوانی ہی میں یوسف نے منع کر دیا تھا پوتیفر کی بیوی کے ساتھ زنا کرنے کے لیے. کلام میں لکھا ہے کہ وہ بھاگا. آپ پوری بائبل کھول کے دیکھ لیں اور آپ مجھے بتا دیں کہ گناہ سے بچنے کے لیے کوئی دعا ہے. گناہ سے بچنے کے لیے بھاگنا پڑتا ہے. آج نوجوانوں کو بھاگنا پڑے گا زناکاری کے گناہ سے. آج نوجوانوں کو بھاگنا پڑے گا الکوہولک گناہ سے, شراب نوشی کے گناہ سے, اور بہت ساری ایسی اپرچونٹیز آتی ہیں. یوسف کے پاس بھی اپرچونٹی آئی تھی. اسی طریقے سے ہمارے بہت سارے نوجوانوں کے پاس اچھی اچھی اپرچونٹیز آتی ہیں, لیکن وہ ڈائریکٹلی منع کر دیتے, سنڈے کو آف نہیں دیں گے کہ آپ چرچ نہ جا سکیں, ٹھیک ہے, اب کچھ اپنی شرطوں کو وہ آگے رکھ دیتے ہیں, اور بہت سارے ہمارے نوجوان اس چیز کو ویل بھی کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بہت ساری چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. اور آپ کو کیا لگتا ہے اگر خدا کے لیے ہم کچھ چھوڑ رہے ہیں تو وہ ہمارا لاس ہے, اس میں ہمارا گین ہے. بہت ساری چلیں اس کو ہم آگے کنٹینیو کریں گے. اور ایک اور مثال ہے ہمیں دانیل کی ملتی ہے. جوانی ہی میں اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں نے کوئی ناپاک چیز نہیں کھانی ہے. تو جو خدا کو جانتے ہیں نا وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ میں نے یہ نہیں کرنا, نہیں میں نے گناہ میں نہیں گرنا, نہیں میں نے افیئرز نہیں چلانے, نہیں میں نے زناکاری نہیں کرنی, میں نے فراڈ نہیں کرنا, میں نے جھوٹ نہیں بولنا. تو جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں نا وہ جوانی ہی میں فیصلہ کر لیتے ہیں کیونکہ وہ خداوند کو سمجھ جاتے ہیں. ہمیں ایک اور مثال ملتی ہے سدرک, مسک اور عبد النجوم کی. انہوں نے بھی جوانی ہی میں فیصلہ کر لیا تھا, اور ان کو یہ بات پتہ تھی کہ ان کا خدا قدرت رکھتا ہے ان کو بچانے کی, ٹھیک ہے. مسیح نوجوانوں کو آج پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا خدا قدرت رکھتا ہے بچانے کی. اور پھر بھی ان تینوں نوجوانوں نے کہا تھا وہ نہیں بھی بچائے تو وہ میرا خدا ہے. تو مجھے بھی یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ وہ بال دے یا وہ بال نہ دے وہ میرا خدا ہے. کیونکہ سسٹر جو کام اس نے میری زندگی میں کر دی ہے نا, میرے پاس وہی بہت ہے شکر گزاری کرنے کے لیے. وہ آگے کو نہیں بھی کرتا تو وہ میرا خدا ہے. میری محبت تھوڑی کم ہوگی, یا میں اپنا باپ تھوڑی بدل لوں گی, اپنا خدا تھوڑی بدل لوں گی. تو نوجوانوں کا نا ایٹیٹیوڈ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا خدا قدرت والا خدا ہے. ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ نہیں یہ گناہ نہیں کرنا, بھاگنے کی ضرورت ہے. ان کو پتہ ہے کہ ناپاک چیز آپ کے منہ میں انٹر نہیں ہو. ان کو ہوتا ہے تھوڑا سا تو پی رہے, تھوڑی سی شراب, تھوڑا سا مزہ, تھوڑے سے پلیجر کے لیے وہ خدا کے نام کو مٹی میں ملا دیتے ہیں. اور آپ دیکھیں پھر آپ کو زیرو سے سٹارٹ کرنا پڑتا ہے. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم نوجوانی میں خداوند کو پکڑ لیں, اس کے ساتھ چپک جائیں, لپٹ جائیں. کیونکہ جب ہم اپنی جوانی میں جب اپنی جوانی خداوند کو دے دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہم نے اپنا بڑھاپا سیکیور کر لیا. تو بہت سخت ضرورت ہے کہ جوانی خدا کو دے دو. اگر آپ لمبا چلنا چاہتے ہیں تو جوانی خداوند کو دے دیں. بہت ضرورت ہے کہ آپ خدا کو اپنی جوانی دیں. میرے عزیزوں, ہم عموماً اس بات کو سوچتے ہیں کہ جب ہم کوئی گناہ کر رہے ہوتے ہیں تو کیوں ہم گناہ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے مائنڈ میں یہ بات آتی ہے نو ون از سینگ اس, کوئی ہمیں نہیں دیکھ رہا. اگر آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا تو ایک ذات ہے جو آپ کو دیکھ رہی ہے. خدا کا خوف
अक्ल और दनाई का शुरू है। जिस तरह से यूसुफ बदी से भागा, उसने कोई एक्सक्यूज़ पेश नहीं किया कि खुदा मेरे पास तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ थी, या मुझे 44 की बीवी ने बहुत मुश्किल से जकड़ा हुआ था, मेरे पास इसके अलावा और कोई चांस नहीं था। वो भागा और जिसकी उसको कीमत भी अदा करनी पड़ी। लेकिन मेरे अजीज़ों, उसके दिल में खुदा का खौफ था। वो गुनाह पर गलबा उसने पाया, ना को गुनाह को अपने ऊपर गलबा पाने दिया। सो मेरे जितने भी नौजवान बहन भाई मुझे देख रहे हैं, मैं आपको एनकरेज करना चाहूँगी, 2 मिनट की लज्जत के लिए अपनी आखिरत तबाह ना करें। ये जिस्म फ़ानी है। और सुबह मैं इस बारे में सोच रही थी कि हम अपने जिस्म को सजाने के लिए, इसको फ्रेश अप करने के लिए, इसको अच्छे से वेयर आउट करने के लिए बहुत सारे सैलून्स में जाते हैं। पहले तो सिर्फ लड़कियों का होता था, अभी तो मेंस सैलून्स भी बहुत ज़्यादा खुल चुके हैं। हम अपने जिस्म को सजाने के लिए या इसको खूबसूरत बनाने के लिए कितनी जदोजहद करते हैं, लेकिन हम अपनी रूह के लिए कुछ नहीं करते। मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि इस जिस्म को सजाने के लिए, इस जिस्म को खूबसूरत बनाने के लिए इतनी कोशिशें ना करें जिसको मिट्टी में मिल जाना है। अगर संवारना है तो अपनी रूहों को संवारें जिसको खुदा के पास जाना है। सो सिस्टर फरीहा, प्रोग्राम का सिलसिला इसी तरह से जारी रखेंगे और मैं अब आपसे एक बहुत ही लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि एक मसीही नौजवान की ज़िंदगी में दुआ और रोज़े की कितनी अहमियत है? सिस्टर, ये दोनों चीज़ें, दुआ और रोज़ा, एक मसीह ज़िंदगी में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल को प्ले कर रही होती हैं। और रोज़ा हमारी दोनों लाइफ के लिए बहुत अच्छा है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, स्पिरिचुअल हेल्थ के लिए भी और फिज़िकल हेल्थ के लिए भी। मैं इसको पॉइंट्स में बताना चाहूँगी कि रोज़ा बेदारी को लेकर आता है, रोज़ा रिवाइवल को लेकर आता है। आप खुद भी फील करेंगे जब आप रोज़े में ठहरे होते हैं ना, बहुत जोशीले हुए होते हैं, ठीक है, बहुत दिल करता है आपका, ऑटोमेटिकली दिल करता है कि दुआएं की जाएं, ठीक है, ऑटोमेटिकली दिल करता है कि अब खुदा के कलाम को पढ़ा जाए। आप गीत लगा लेते हो, आप सरमन लगा लेते हो यूट्यूब पे, आप बहुत अपने अंदर एक रिवाइवल को फील कर रहे होते हो, ठीक है। तो रोज़ा इसलिए रखा जाता है कि खुदा हमें और बेदार करे। और दूसरा पॉइंट, दुआ और रोज़ा ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर आता है। मैं शुरू से ऐसी नहीं थी, ठीक है, मैं बोलूँगी मैं शुरू से अच्छी नहीं थी। बहुत गुस्सा, झूठ, चिड़चिड़ापन, जेलसी, ये सारी चीज़ें मेरी लाइफ में थी। और जब खुदावन ने मुझे रिहाई दी, खुदा ने मुझे आज़ाद किया, और जब मैं खुदावन में आई तो फिर मैंने फ़ास्टिंग करना स्टार्ट किया। और इसने फिर रोज़े ने एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया मेरी शख्सी ग्रोथ के लिए, कि ये सारी चीज़ें फिर जाती गई। झूठ बोलना जाता गया, 1 की 2 लगा के बोलना जाता गया, जेलसी जाती गई, खामा खाकर चिढ़ना जाता गया। तो रोज़ा ट्रांसफॉर्मेशन का काम करता है और ये ऑटोमेटिकली करता है, ठीक है। रोज़ा डायरेक्शन को लेकर आता है। जब हम फास्टिंग में होते हैं तो बहुत सारे गलत लोग हमारी लाइफ में होते हैं, ठीक है, बहुत सारे गलत रिश्ते जुड़ गए होते हैं, मंगनियाँ हो गई होती हैं। लेकिन जब आप खुदा कर होते हो, जब आप खुदावन के लोग होते, खुदा आपको निकाल लेता है गलत रिश्तों से, गलत गैदरिंग से, गलत जगहों से। उसके लिए रोज़ा रखना बहुत ज़रूरी है। मेरी अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस है। मैंने खुदावन से कहा कि अगर ये आपकी तरफ से नहीं है, मैंने रोज़ा रखा इस बात के लिए कि अगर आपकी तरफ से नहीं तो ये रिश्ता ख़त्म हो जाए, अगर ये आपकी तरफ से नहीं है तो खुदा मुझे मूव ऑन कर दे इन चीज़ों से। तो रोज़ा डायरेक्शन को लेकर आता है, ठीक है। और जब हम रोज़ा रखते हैं तो हमारा माइंड, हमारी सोल और हमारी रूह खुदा के पाक रूह के साथ कनेक्टेड होती है। हम कहते हैं ना, खुदा के पाक रूह ने मुझसे बात की, वो रोज़े के बगैर नहीं बोल सकता हमसे। रोज़ा रखना बहुत ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं कि खुदा का रूह बात करे, अगर हम चाहते हैं कि हम उसकी आवाज़ को सुने, तो रोज़ा रखना बहुत ज़रूरी है। और लास्ट पॉइंट है कि रोज़ा हमारी दुआओं को बढ़ाता है, ठीक है। हम अगर अपने इंसानी ज़ोर पे करें तो यकीन माने 15 मिनट से ज़्यादा हम दुआ नहीं कर सकते। लेकिन जब हम रोज़ा रख के दुआ करते हैं तो फिर क्या आधा घंटा, फिर वो आपको रात को भी जगा देगा, फिर दोपहर में भी बेचैनी लगी रहेगी, ऑटोमेटिकली वो जो टाइम पीरियड होता है ना दुआ का, वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा।
تو یہ ہے روزے کا. یہ میں بولوں گی یہ کمال ہے روزہ رکھنے کا. تو فاسٹنگ اور دعا بہت سخت ضروری ہے ہماری لائف میں, یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. ایمین ایمین. بہت خوبصورت باتیں سسٹر جی آپ نے بیان کی اور بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ نے ان ساری چیزوں کو کور اپ کیا. ہم نے آپ کو سولوشنس بتائے کہ کس طرح سے جوان اپنی جوانی میں خدا کو یاد کر سکتا ہے یا یاد رکھ سکتا ہے. جس طرح سے سسٹر نے فرمایا کہ روزہ ٹرانسفارمیشن کا کام کرتا ہے. بائبل مقدس کی مجھے دوران گفتگو ایک آیت یاد آ رہی تھی کہ جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے, پرانی چیزیں جاتی رہیں دیکھو وہ نئی ہو گئیں. تو جس طرح سے سسٹر جی نے بیان کیا کہ وہ کس طرح سے جسم رکھتے ہوئے جسم کی خواہشات میں یا ان رویات میں تھیں, اور لیکن خداوند نے انہیں چینج کیا, خداوند نے انہیں ٹرانسفارم کیا. کب؟ جب انہوں نے خداوند کو یس کہا. سو سسٹر فریحہ اس پورے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے, ہم اس پورے ٹاپک کو کنکلوڈ کریں گے. تو جتنے بھی ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں آپ ایک چھوٹا سا میسج ان سب کے ساتھ شیئر کریں. ایک آیت ہے مرکز کی انجیل میں سے, میں اس کا چھوٹا سا نیچے کا پارٹ پڑھنا چاہوں گی. بس انہوں نے اس اندھے کو یہ کہہ کر بلایا کہ خاطر جمع رکھ, اٹھ وہ تجھے بلاتا ہے. تو آج میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں نوجوانوں اٹھ جاؤ, وہ آپ کو بلاتا ہے. آپ جس بھی حال میں ہیں, ٹھیک ہے. وہ اندھا تھا, اس نے نہیں سوچا کہ جی وہ جو پیسے ہوں گے اس کی ڈیفینیٹلی وہ اس کے کٹورے میں اس کے پیسے ہوں گے اور وہ ایک کپڑا بھی ہوگا. وہ سب کچھ چھوڑ کر اٹھ گیا, کیونکہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ تمئی کے بیٹے برتمئی کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ جو مجھے آنکھیں دے سکتا ہے وہ میرے لیے سب کچھ کر سکتا ہے. تو آج نوجوانوں سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ اٹھ وہ تجھے بلاتا ہے. اور اسی میں ایک اور آیت کو میں بولنا چاہوں گی کہ اٹھ تیرا نور آ گیا ہے. آمین آمین. اٹھ تیرا نور آ گیا ہے. نوجوانوں اٹھیں, آپ کا نور آ گیا ہے. سسٹر فریحہ تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم. اور ابھی آپ خواتین بائبل پروگرام کے لیے, ہماری پوری ٹیم کے لیے اور گواہی ٹیلی ویژن کے لیے دعا کریں. جتنے بھی ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے دعا کریں تاکہ آج کی یہ ساری گفتگو ان کے لیے بہت زیادہ پھل پیدا کریں. آمین آمین. ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, اور جو ہمیں ٹیلی ویژن سے دیکھ رہے ہیں, اگر آپ اپنے گھٹنوں پر ہونا چاہتے ہیں تو گھٹنوں پر آ جائیں. اگر آپ چلتے پھرتے خداوند کی شکر گزاری کرنا چاہتے ہیں, آئے میرے ساتھ متفق ہوں. قدوس مہربان زندہ آسمانی باپ, میں آپ کا شکر کرتی ہوں پاک خدا, کیونکہ آپ عظیم خدا ہو, اور آپ عظیم اس لیے ہو کیونکہ آپ زندہ خدا ہو پاک خدا. آپ بھلے ہو کیونکہ آپ ہمارے لیے بھلائی کے منصوبے رکھتے ہو پاک خدا. خدا میں چاہتی ہوں کہ ہم سب کے سب نوجوان بیدار ہو جائیں پاک خدا. جب ہم دعا نہ کیا کریں, جب ہم کلام نہ پڑھا کریں, تو ایک عجیب سی بے چینی ہمارے اندر لگی رہا کرے پاک خداوند. اور یہ سکون تبھی ملا کرے جب ہم تیرے کلام کو پڑھا کریں پاک خدا, اور آپ کے ساتھ ٹائم کو سپینڈ کیا کریں پاک خدا. باپ ہم یہ جوانیاں آپ کو دینا چاہتے ہیں پاک خدا, اور ہم اپنی جوانی, ہماری خوبصورتی, ہمارے یہ عہدے, باپ ہمارے لیے سب سے بڑا عہدہ یہ ہے باپ, میرے لیے عہدہ بڑا نہیں کہ میں CEO ہوں یا مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں پاک خدا. میرے لیے سب سے بڑا ٹائٹل اور عہدہ یہ ہے کہ میں آپ کی بیٹی ہوں پاک خداوند. خداوند ہم سب نوجوان یونٹی میں آ جائیں پاک خداوند, ہم بیدار ہو جائیں. ایک عجیب ریوائول کی لہر دور پڑے پاک خدا مسیح نوجوانوں کی زندگیوں میں پاک خدا, اور ہم جہاں جہاں گرے ہیں پاک خدا مٹھ کھڑے ہوں یسوع مسیح کے نام سے پاک خداوند. ہم نکل آئیں پاک خدا ان جگہوں سے پاک خدا جن حصوں میں ہم قید ہیں پاک خدا, میں آزاد کر دے یسوع کے نام سے پاک خداوند. خداوند یہ کلام جب جب سنا جائے باپ برکت ہو یسوع کے نام سے, باپ برکت ہو یسوع کے نام سے پاک خدا, اور یہ 100 گنا پھل لائے پاک خدا, یہ ٹرانسفارمیشن کا کام کرے یسوع کے نام سے پاک خداون. میں گواہی ٹیلی ویژن کے لیے شکر کرتی ہوں پاک خداون, اس بڑے پلیٹ فارم کے لیے پاک خدا. یسوع کے نام سے بحالی, سرفرازی, کامیابی آپ کی طرف سے ہے پاک خدا. خداون یہ چیزیں میں اس ٹیلی ویژن کے لیے مانگتی ہوں پاک خداون. یسوع کے نام سے خداون ہوسٹ کرنے والوں کو پاک خداون, ڈائریکٹ کرنے والوں کو, سارے کیمرہ مینس کو باپ میں تیرے ہینڈ اوور کرتی ہوں پاک خداون. خداون آپ کی بادشاہی کا کام اسی طریقے سے چلتا رہے یسوع مسیح کے نام سے باپ.
آپ کا شکر، آپ کی تعریف کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے. آمین آمین. سو میرے عزیزوں، میرا ایمان ہے کہ آپ نے آج کے اس ایپیسوڈ سے بہت برکت پائی ہے. مجھے سسٹر فریحہ خان مسیح کو اپنی پرسنل پریئرز میں ضرور یاد رکھیں اور گواہی ٹیلی ویژن کے لیے دعا کرتے رہیں تاکہ خدا اپنے بندہ پاسٹر سرفراز ولیم کو اور ان کی اہلیہ کو اپنے جلال کے لیے باکثرت پوری دنیا میں استعمال کرے. آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے شو میں نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں. May the Lord bless you all. Amen.